لو فصلوا خلاص كده. Let's go, man. بیگ جوڑ کے جا رہے تھے سال کے بچے چاہتا مزہ سر اس میں نہیں سے پھر اگر میں بات روانہ مستینہ شاور اور مستینہ کا مزہ وہ لوگ دے پا رہا ہوں پھر لگ دا سے کتنا گھنٹہ ڈرائیو کر کے پھر بھی جدھر جا رہے تھے نا ادھر نہیں پہنچے اور آدھے راستے پہ ادھر آئے ہیں ادھر روکے ہیں بس جیسے ایک دو پکچر لیے اس کے بعد ابھی واپس جا رہے ہیں کیونکہ اس کے آگے بھی آدھے گھنٹے کا راستہ ہے اور باقی بس ہو گیا ہمارے دل کا زور نہیں ہے زور منور نشتے نور ویڈیو نشتے جو آگا تو تی پاس اتلا لے پانچ منٹ کرتے کرتے اتنی رات تک پہنچا دیا سالوں نے اور پیٹرول بھی ختم ہونے والا ہے اب یہ اور کہہ رہے ہیں پانچ منٹ اور رکھا درد پانچ منٹ اور مان دے یوز بسو
करते हुए ओ भाई हो वापसी करते हुए लेट्स गो पिक मेकर टाइम नहीं है अभी वापसी का टाइम फाइनली यार कोहाट पहुंच गए पता नहीं गाड़ी की पिंजरे में बजा में तक गया यार 5 मिनट करके ना तकरीबन تقريبا 6 ساعات 5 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 6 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
فول خالية يا روحي يا روحي يا ده سنسر كده خسرت بلال اوه سب اپنے اپنے گھر جاتے ہوئے اور ولو کا اختتام کرتے ہوئے اچھا دے بلتا میرا ویلو کنا